खुदावंद यीशु मसीह के बुजुर्गतर नाम में आप तमाम बरकत टीवी देखने वालों की सलामती चाहता हूँ। अजीज़ों, मैं आपका खादिम पादरी अनीस जावेद गॉड इज़ लव के एक और ख़ूबसूरत एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं इन स्पेशल एपिसोड्स के लिए, जिसमें आप बड़ी खूबसूरती से खुदा के खुदाम के वसीला से रूहुल कुद्स के ताल्लुक़ से सीख रहे हैं। रूहुल कुद्स को सीखना, उसको जानना इतना ही ज़रूरी है जितना यीशु मसीह के ताल्लुक़ से, क्योंकि रूहुल कुद्स इस वक्त ज़मीन पर हमारा दूसरा मददगार है, यानी यीशु मसीह के मुकाबला में हमें ये मददगार बख्शा गया है। सो मेरे अजीज़ों, आज की एपिसोड में भी हम रूहुल कुद्स के ताल्लुक़ से मज़ीद सीखने को हैं, और आज जिन खुदाम ने मुझे ज्वाइन किया है गॉड इज़ लव शो में, उनका तारुफ आपसे करवाना चाहूँगा। मेरे साथ मौजूद हैं खुदा के खादिम रेवरेंड डॉक्टर सुहेल सैमुअल साहब। सर खुश आमदीद, प्रेज़ द लॉर्ड। मेरी दूसरी जानिब मौजूद हैं खुदा के खादिम हैं और एक लंबे अरसे से दर्स व तदरीस के साथ प्रीचिंग और टीचिंग से उनका ताल्लुक़ है। मेरी मुराद है रेवरेंड डॉक्टर अशरफ जे डीन साहब। सर खुश आमदीद। So thank you very much. गॉड ब्लेस यू। आएँ, इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, हम दुआ करेंगे, और मैं चाहूँगा कि खुदा के खादिम रेवरेंड सुहेल सैमुअल साहब इस दुआ में हमारी रहनुमाई फरमाएँ। दुआ करें। खुदा कादिर मुतलक खुदा, तेरा शुक्र और तेरे नाम की तारीफ़ और तमजीद करते हैं। तू भला है और तेरी शफ़क़त अबदी और तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदा पाक करूँ, आज जब कि हम तेरे मुतल्लक गुफ्तगू करने को हैं, यस, तो आ हम मिलकर यीशु मसीह के नाम को जलाल दें, और आज की सारी गुफ्तगू से जलाल खुदा तेरे पाक कवी कादर नाम को मिले। यीशु के नाम में अपने हम खिदमत भाइयों के लिए खुदा तेरा शुक्र अदा करते हैं। यस जीसस। ऐ खुदा, जो तूने खिदमत दी है, अपनी कुव्वत और कुदरत से इसको और ज़्यादा मौसर और ज़ोरदार बना, आमीन, ताकि बहुत सी ज़िंदगियों को जीतने का सबब बन सकें। यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। अजीज़ों, रूहुल कुद्स को जितना गहराई से आप जानते चले जाएंगे, उतना ही आप अपनी रूहानी ज़िंदगी में और दुनियावी ज़िंदगी में ऊपर उठते चले जाएंगे। यकीन कीजिए, ये एक ऐसा उस्ताद है, एक ऐसा मददगार है जो आपको ना सिर्फ इनकरेज करता है, आपको तवाना करता है, बल्कि आपको ऊपर अपलिफ्ट भी करता है, आपको दूसरों में सरफराज भी करता है, प्रोमिनेंट भी करता है। रूहुल कुद्स को लेना, खुद में रखना और उसके साथ ज़िंदगी गुजारना आपकी ज़िंदगी का सबसे ज़बरदस्त तजुर्बा हो सकता है। इसलिए बड़ी फ़िक्रमंदी के साथ आज की एपिसोड में भी खुदा के खादिमों के वसीला से रूहुल कुद्स के ताल्लुक़ से जानिएगा। सबसे पहले मैं चाहूँगा खुदा के खादिम रेवरेंड डॉक्टर अशरफ जे डीन साहब से हम जानना चाहेंगे। सर प्लीज़ मुझे बताइएगा, योएल की हम पेशीन गोई की अक्सर बात करते हैं, जहाँ उसने आज के दौर के यानी फजल में कलीसिया के लिए जो रूहुल कुद्स का बहाव है उसको बयान किया है। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि रूहुल कुद्स का नाजिल होना या उंडेला जाना योएल की पेशीन गोई के तनाजुर में क्या है? बहुत शुक्रिया पास्टर बेटे अनीस साहिब। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा यीशु मसीह का, आमीन, जिसने ये मुमकिन किया कि आज हम बरकत टेलीविज़न के गॉड इज़ लव के प्रोग्राम के शरीक हों और रूहुल कुद्स की बातचीत कर सकें जी। और ये खुदा का कलाम जो इल्हाम है, पूरी दुनिया के लिए ज़िंदगी के हर शोबे को लीड करता है, खा रूहानी हो खा जिस्मानी हो जी। तो योएल नबी की जो बात आपने की और उसके दूसरे बाब की 28वीं आयत के अंदर वो खुदा के रूह की यूं बात करता है। अच्छा है हम इस आयत को तिलावत कर लेते हैं। ज़रूर। योएल नबी का सहीफ़ा उसका दूसरा बाब उसकी 28वीं आयत जो है, इसको फ़िलहाल हम पढ़ेंगे। यूँ लिखा है, और इसके बाद मैं हर फ़र्द बशर पर अपनी रूह नाजिल करूँगा और तुम्हारे बेटे बेटियां नबूवत करेंगे, तुम्हारे बूढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे।
आमीन। खुदा उनका शुक्र इस कलाम की तिलावत के लिए, आमीन। सो अगर खुदा की रूह की बात करते हैं जी तो पुराने अहदनामा में से पैदाइश से लेके मुलाकी नबी तक खुदा ने जिस नबी से या जिस शख्सियत से कोई स्पेशल मिशन को करवाना था, कोई स्पेशल काम ज़िम्मेदारी करवानी थी, खा वो रूहानी है खा जिस्मानी है, खुदा उसको चुनता था जी। और उसके बाद अपनी रूह को उसके ऊपर नाजिल करता था। हम 3 मिसालों को देखेंगे। जब मूसा ने खुदा के साथ बातचीत की और जी। खुदा ने अपनी एक डिज़ायर उसके साथ शेयर की, और वो ये थी कि तू मेरे लिए खैमा इज्तिमा बना। जी उसकी सारी चीज़ें, सारी उसकी डिज़ाइनिंग, सब कुछ, तो उसके लिए खुदा ने उसे रहनुमाई दी कि तू बज़लीएल को चुन। जी खरूज की किताब की 31वें बाब की पहली दूसरी आयत में, तू बज़लीएल को चुन, और मैंने उसे चुना है। और फिर लिखा है कि खुदा ने अपनी रूह से उसको मुलब्बस किया, यानी वहाँ पर लफ्ज़ है अरबी का रूह अल्लाह से उसे मुलब्बस किया या उसको दी, और इसलिए ताकि वो फ़हम में, हिकमत में, अक्ल में और खुदा की सारी बातों को समझने के लिए काम कर सके। जी उसके बाद हम देखते हैं खुदा की रूह को सऊल बादशाह, जो बनी इसराइल का पहला बिल्कुल बादशाह ऐसा है, है, पहले जी। सैमुअल के अंदर उसका जिक्र है। तो जब सैमुअल ने उसे बादशाह मुकर्रर किया और मसा किया, तो फिर लिखा है कि खुदा की रूह उसके ऊपर नाजिल हुई। जी और फिर जब हम पहले सैमुअल के 16वें बाब के अंदर देखते हैं, 17वीं 18वीं आयत के अंदर वहाँ जिक्र है कि जब सऊल ने नाफरमानी की तो खुदा ने दाऊद को चुना, और सैमुअल ने फिर दाऊद को बादशाह होने के लिए मसा किया, और लिखा है खुदा की रूह जो थी ज़ोर से दाऊद पर नाजिल हुई। और नीचे वाली आयत में लिखा है और सऊल से खुदा की रूह जो थी वो जुदा हो गई। जी ऐसा ही है। तो ये 3 वाक़यात इस बात को हमें बताते हैं कि खुदा ने जब भी किसी शख्सियत को अपने लिए इस्तेमाल करना है, एक मिशन देना है, तो उसे अपने रूह से मुलब्बस करना है। जी तो ये सब के लिए नहीं था, सिर्फ जिनका चुनाव खुदा करता था। अब योएल जो है ये एक बड़ा ज़बरदस्त मीठा खुदावंद का बंदा और नबी है, और ये यहाँ पर इसराइल की बहाली की बात करता है। जी जो उन पर दुख सब कुछ आया, इसराइल की जब बहाली की बात करता है तो आने वाले वक्त के अंदर वो ये बताता है कि खुदा एक ऐसा वक्त लाएगा कि अपनी रूह को हर बशर के लिए मुहैया करेगा और उसको नाजिल करेगा। नाजिल हमेशा ऊपर से होता है, जी साइड दाएं बाएं से नहीं होता, ये नाजिल हमेशा ऊपर से होता Very है nice. और वो नूरों के बाब से है। और यहाँ पर हमने देखा है कि ये पेशन गोई है कि अब योएल के वक्त के अंदर आने वाले वक्त को पेश किया गया। अब खुदा आने वाले वक्त में एक नया काम करेगा और हर बशर पर अपनी नज़र करेगा और खुदा का रूह जो है उसमें डालेगा, और जब रूह आएगा तो फिर जो खुदा का मिशन है, जो उसके बेटे का मिशन है, उसको वो भरपूर अंदाज से कामयाब करेंगे। और ये निजात का प्रोसेस और खुदा उनके साथ नई ज़िंदगी के अंदर बेटे बेटियों का प्रोसेस होगा, और ये इस तरह से पूरी फैमिली, कलीसिया, हर फर्द के लिए ये एक खुसूसी खुदा की कुव्वत और ज़ोर है। सो इसलिए ये हम इस बात को देखते हैं, और ये पेशन गोई हमारे लिए जुटलाई नहीं जा सकती जब आगे जाके हम नए अहदनामा में रूह कुदस को प्रैक्टिकली देखेंगे। आमीन आमीन, प्रेज द लॉर्ड। सो खुदा के खादिम ने आपको बताया है कि रूह का नाजिल होना ये आसमान से है, यानी खुदा बाप से आपको मिलता है। और जब खुदा अपने रूह को हमारी ज़िंदगियों के अंदर रखता है, जैसे यीशु मसीह ने भी फरमाया, जब तक तुम्हें रूह का लिबास ना मिले ठहरे रहना। सो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। जब आप इस कुव्वत से, इस कुदरत से भर जाते हैं
تب آپ یسوع مسیح کے لیے آسمان کی بادشاہی کے لیے صحیح طور پر اور اور درست ڈائریکشن میں آپ کام کر سکتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، میں چاہوں گا کہ ہم آگے بڑھیں گے اور خدا کے خادم ڈاکٹر سہیل صاحب سے بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ سر، ابھی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ یہ قوت ہے، قدرت ہے، تو میں یہ جاننا چاہوں گا، پلیز مجھے بتائیے گا کہ روح القدس کیا قوت ہے یا یہ کیسی قدرت ہے جس کی ابھی ہم بات کر رہے ہیں؟ جب ہم اعمال پہلا باب جی، اس کی 8ویں آیت کو پڑھتے ہیں ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر لکھا ہے، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ آمین۔ جب ہم قوت کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر قوت کے لیے جو یونانی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ ڈونامس ہے، ٹھیک ہے۔ اور ڈونامس کا مطلب ہے پاور آف گاڈ، خدا کی قوت، خدا کی قدرت، اسپرچل موریکلس پاور۔ سو اس قوت سے مراد جو ہے، جب ہم کلام مقدس کی روشنی میں دیکھتے ہیں تو یہ ایسی قوت ہے جو زندگیوں کے اندر عجیب عجیب کام کرتی ہے۔ صحیح۔ بہت سے ریفرنس ہیں، لیکن میں چند ایک وقت کو محلوظ خاطر رکھتے ہوئے بیان کرنا چاہوں گا، اور حاضرین جو سن رہے ہیں اگر ان کے پاس پینسل یا کاپی ہے یا وہ حالے نوٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، تاکہ یہ بعد میں ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے۔ جی، یہ قوت جو ہے، روح القدس جو ہے، یاد رکھیں سب سے پہلے کہ یہ تثلیث کا تیسرا اقنوم ہے، خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس۔ ٹھیک۔ خدا یسوع مسیح نے فرمایا میرا جانا ضرور ہے، لازم ہے، کیونکہ جب تک میں نہیں جاؤں گا تمہارے لیے دوسرا مددگار جو ہے وہ نہیں آئے گا۔ سو ہم روح القدس کی جب بات کرتے ہیں، اس قوت اور قدرت کی بات کرتے ہیں، تو آپ یاد رکھیں کہ یہ ایک پرسنالٹی ہے، ایک شخصیت ہے۔ بالکل ٹھیک۔ تو ہر ایک شخص کا کوئی نہ کوئی مزاج ہوتا ہے، کردار ہوتا ہے۔ سو جب ہم اس شخص کے تعلق سے جانتے ہیں تو یہ شخص جو ہے، یہ پرسنالٹی جو ہے، یہ قوت اور قدرت سے بھری ہوئی ہے۔ آمین۔ اور کلام مقدس کی روشنی میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں، سب سے پہلی بات کہ یہ قوت جو ہے وہ ہمیں دعا مانگنا سکھاتی ہے۔ اگر رومیو 8واں باب اس کی 26ویں آیت کو ہم نکالیں اور ذرا پڑھ لیں تو بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں جو کلام مقدس کے اندر بیان کی گئی ہے۔ ہمیں دعا کرنا نہیں آتی۔ اگر جو کہتے ہیں نا کہ جی مجھے بہت دعا کرنا آتی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے اس بات کو رکھنا چاہتا ہوں، اور روح القدس جو ہمیں دعا کرنا مانگنا سکھاتا ہے، روم کی کلیسیا کو بیان کرتے پالوس رسول لکھتا ہے، اسی طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے، جی، کیونکہ جس طور سے ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے، مگر روح خود ایسی آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا۔ آمین، آمین۔ 27ویں آیت، اور دلوں کا پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے، کیونکہ وہ خدا کی مرضی کے موافق مقدسوں کی شفاعت کرتا ہے۔ روح القدس ہماری کمزوری میں، ہم سب کمزور ہیں، یاد رکھیں، اور اگر ہم کمزوریوں کو اس آیت کے مطابق بیان کرنا چاہیں تو اتنا ہمارے پاس وقت نہیں، تاہم ہم صرف اس بات کو جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ روح القدس ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے جب ہم کمزور ہوتے ہیں، اور جب ہم کمزور ہوتے ہیں اور روح القدس جو ہمارا مددگار بھی ہے، جو ہمارا ہیلپر ہے، ہمارا ایڈوکیٹ ہے، ہمارا انٹرسیسر ہے، ہمارا کونسلر ہے، جب وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے تو پھر اس بات کو آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ہم تو کمزور ہیں اور ہمیں دعا کرنا نہیں آتی جس طرح سے ہم نے کرنی ہے، لیکن روح خود ایسی آہیں بھر بھر کر
शफात करता है। अब आहें भरने का जो ताल्लुक है, आप इस बात को देखे जाने कि कोई शख्स जब दुख की हालत में होता है, कर्ब की हालत में होता है, तो फिर उसके अंदर से कोई आह निकलती है। सो इसका मतलब ये है कि जब रूह कुछ मेरे लिए आपके लिए आहें भरता है, तो आपने अक्सर ये मुशाहदा किया होगा कि खुदा का पाक रूह, एक बात आप याद रखें कि खुदा का पाक रूह जो है, याद रखें, वो आपकी रूह से बात करेगा। और जब खुदा का पाक रूह आपकी रूह से बात करेगा, क्योंकि खुदा रूह है, और डेफिनेटली खुदा का रूह आपकी रूह से बात करेगा। और जब आप दुआ करते हैं, तो जब खुदा का पाक रूह आपकी रूह के साथ मिल जाता है, तो आपने देखा कि अक्सर लोगों की आंखों से आंसू जो हैं वो बह रहे होते हैं। मैं यहाँ पर दीना करन की बात कोट करना चाहता हूँ जी। मर्द खुदा, उन्होंने जब किसी ने उनसे कहा, भाई दीना करन क्या बात है, आप जब भी देखें दुआ करते वक्त, कलाम सुनाते वक्त आपकी आंखों से आंसू जारी हो रहते हैं। उसने कहा, भाई मैं आपके लिए आंसू क्यों बहाऊंगा, ये तो खुदा का पाक रूह है। जब वो मेरे अंदर होता है और वो आपकी शफायत कर रहा होता है, तो वो आंसू निकल रहे होते हैं और वो मेरे वसीला से ज़ाहिर हो रहे होते हैं। इसलिए इस बात को याद रखें कि खुदा का पाक रूह मेरे लिए, आपके लिए आहें भर भर कर शफायत करता है, और कहता है कि इसको बयान नहीं किया जा सकता। अब मेरी अक्ल महदूद है, मेरी वोकैबुलरी महदूद है, लेकिन जब हम रूह में दुआ करते हैं तो रूह को उसकी वोकैबुलरी भी लामहदूद है। और इस बात को आप याद रखें कि जब हमारी वोकैबुलरी महदूद है, लेकिन रूह को उसकी वोकैबुलरी को जब इस्तेमाल करते हैं, तो फिर जब हम रूह में दुआ करते हैं रूह को उसके साथ मिलकर, तो फिर उसका कुछ और ही असर जो है वो होता है, जिनका बयान नहीं किया जा सकता। और दिलों का परखने वाला जानता है कि रूह की क्या नीयत है, क्योंकि वो खुदा की मर्जी के मुवाफिक मुकद्दसों की शफायत करता है। इसलिए याद रखें, जो खुदा की मर्जी के मुताबिक उसके प्लान में आपके लिए जो भी मकसद होगा, वो उसके लिए शफायत करेगा। इसलिए अपनी दुआ जब आप करते हैं, तो फिर इस बात को याद रखें कि हमें खुदा की मर्जी के मुताबिक जो है वो दुआ करनी है, क्योंकि आपकी दुआ में रूह कुद्स जो है वो हमारे साथ मिलकर शफायत कर रहा होता है। आमीन आमीन, प्रेज द लॉर्ड। सो अभी खुदा के खादिम से आपने इस बात को बड़ी ज़बरदस्त तरीके से सीखा है। रूहुल कुद्स बेसिकली ड्यूनामिस पावर है। ये वो देखने में, महसूस करने में ये इंतहाई सॉफ्ट है, ये सेंसिटिव है, और ये आपके अंदर रहकर काम करना चाहता है। लेकिन इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो ड्यूनामिस है, जिसका मतलब है ये डायनामाइट से भी कहीं ज़्यादा मजबूत और ज़ोर रखता है, और ये दुश्मन के कलों को ढा देने की कुदरत रखता है। और जब ये हमारी रूह के साथ मिल जाता है, तो फिर जैसे अभी खुदा के खादिम कह रहे थे, हमें वोकैबुलरी भी मिलती है, हमें शफात करना भी आ जाता है, हम अपने अंदर और हलीम, हम्बल हो जाते हैं, हम तरस से भर जाते हैं, हम रूहों के लिए आंसू बहाना शुरू करते हैं, फिर हमें आसमान की बादशाही की फिक्र लगी रहती है। सो मेरे अजीज़ों, अगर आप खुदा के लिए सही तौर पर काम करना चाहते हैं, यूज़फुल टूल होना चाहते हैं, तो ज़रूर है कि हम पाक रूह से भर जाएं, पाक रूह को ले लें, और वो हमारी रूह में हमारे बातन का हिस्सा हो जाए। एक मुख्तसर सा वक्फा लेते हैं और इस ब्रेक के बाद आएंगे, और इसी तौर पर ज़बरदस्त चीज़ें और आपको सीखने को मिलेंगी, क्योंकि खुदाम यहाँ पर मौजूद हैं और खुदा का रूह यहाँ पर जुम्बश कर रहा है। सो कहीं ना जाइए, देखते रहिए बरकत टीवी। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव स्पेशल, और इसमें हम रूहुल कुद्स के ताल्लुक से सीख रहे हैं, और गुज़श्ता एपिसोड्स में भी और शायद आने वाले कुछ वक्त में भी आप इसको सीखते रहेंगे। सो जैसे अभी डॉक्टर सहेल सैमुअल साहब कह रहे थे, आप ज़रूर नोट्स बनाएं, इनको लिखें अपने पास,
اور روح القدس کے ساتھ اپنی شخصی واقفیت کو اسٹیبلش کیجئے۔ عزیزو، بہت ضروری ہے اس لمحے روح القدس کے ساتھ آپ کی پرسنل کوارڈینیشن ہونا، روح القدس کے ساتھ بات چیت کرنا، اس سے مشورت کرنا۔ کوئی بھی ایشوز ہیں، بیٹھے تنہائی میں پاک روح سے بات کریں، چلتے پھرتے اس کو اپنے ساتھ دیکھیں۔ وہ مکمل شخصیت ہے اور وہ خدا باپ کی پہچان اور یسوع مسیح کی سمجھ آپ کو دے سکتا ہے۔ آگے بڑھیں گے اور میں چاہوں گا خدا کے خادم آج ہمارے ساتھ ہیں ریورنڈ ڈاکٹر اشرف جے ڈین صاحب، تو ہم بھرپور فائدہ اٹھائیں گے اور سیکھیں گے خدا کے کلام میں سے۔ سر پلیز پرانا عہد نامہ اور پھر نیا عہد نامہ، پرانی کلیسیا جسے ہم اسرائیل کہتے ہیں، اور پھر یسوع مسیح کے وسیلہ سے نئے عہد کی کلیسیا آ جاتی ہے۔ دونوں میں روح القدس کا کام موجود ہے۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ ابتدائی کلیسیا میں جو روح القدس کا کام ہمیں نظر آتا ہے، جب نازل ہوا ہے اس کے بعد ایک زبردست رسولوں کے اعمال میں، جسے ہمیں میرا خیال ہے کہ روح القدس کے اعمال کہنا چاہیے، اس میں جو کام نظر آتا ہے وہ نتائج کیا تھے، کیا ہمیں نظر آتے ہیں، اور آج کی کلیسیا اس دور میں ہم وہ نتائج کیوں پروڈیوس نہیں کر پا رہے ہیں؟ پریز دی لارڈ۔ خدا کا شکر ہو کہ آج ہم روح القدس کے بارے میں سن رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں، کیونکہ اس کے بغیر موجودہ ایماندار اور کلیسیاؤں کا گزارا نہیں ہے۔ آمین۔ ہم تھوڑا سا خدا یسوع مسیح کی اس گفتگو کو ساتھ لے کر چلیں گے جہاں پر رات کے وقت یوحنا کی انجیل 3 باب کی پہلی 5 آیات کے اندر نیکودیمس جو ہے، جو شرع کا عالم ہے، سردار ہے، بڑا علم رکھتا ہے شریعت کے بارے میں، اور وہ یسوع مسیح کے پاس آتا ہے کیونکہ وہ یسوع سے محبت کرتا تھا جی، اور سب باتیں ہونے کے ساتھ خدا یسوع مسیح نے اسے ایک نصیحت کی، ایک اپنا فیصلہ دیا کہ جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ میرے عزیزو، پرانے عہد نامہ کی کلیسیاں ہوں یا راست باز لوگ ہوں، جماعت راست باز ہو، ان کے لیے بھی اور موجودہ زمانہ اور آنے والے وقت کے اندر خداوند کی راست بازی کو جو پورا کرے گا وہ آسمان کی بادشاہت میں داخل ہوگا۔ آمین آمین آمین۔ تو یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے ایک قانون بنا دیا ہے، قانون الہی کے اندر، کہ جب ہماری منزل آسمان کی بادشاہت ہے، ہمارا وطن آسمان کی بادشاہت ہے، زمین پر ہم پردیسی اور مسافر ہیں، اور ہر شخص نے موت کے وسیلہ سے اس دنیا سے انتقال کرنا ہے، تو پھر اس کے بعد ہمیں ہماری منزل، ہماری زندہ امید جو یسوع مسیح نے دی تھی، وہ آسمان کی بادشاہت ہے۔ تو آسمان کی بادشاہت کے اندر جانے کے لیے، جسے بہت سارے دوست جنت الفردوس بھی کہہ سکتے ہیں، خدا کی بادشاہی بھی کہہ سکتے ہیں، آرام کی جگہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور وہاں پر ہماری منزل ہے، ہم نے جانا ہے، تو پانی اور روح سے، پانی سے مراد ہے توبہ کر کے اپنے گناہوں سے مسیح یسوع پر ایمان لا کر، جیسے یسوع مسیح فرماتے ہیں، اور اس کے بعد پانی کا بپتسمہ باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے ڈبکی کے ساتھ ہے۔ اس کے بعد پھر لکھا ہے کہ خدا ہمیں انعام میں روح القدس دے گا، یعنی روح سے پیدا ہونا۔ جی، اور خدا یسوع مسیح نے ان سارے پہلوؤں کے اوپر پریکٹیکل کر کے ہمیں دکھایا ہے، ایک نمونہ دیا ہے کہ پانی کا بپتسمہ ہمیں کلیسیا میں شامل کرتا ہے، مسیح میں شامل کرتا ہے، اور پھر روح القدس کا بیپٹزم جو ہے یہ ایک ایسی پاور جو ہم نے ڈاکٹر سہیل سیمول صاحب سے سنا ہے کہ یہ ایک پاور ہے۔ اور اعمال کی کتاب کے پہلے باب کی جو 8ویں آیت کو پڑھا بھی کیا کہ جب تم روح القدس پاؤ گے تو قوت پاؤ گے، پھر یروشلم، سامریہ اور یہودیہ اور دنیا کی انتہا تک میرے گواہ ہو گئے۔ تو تب تک ہم یسوع کی گواہی جرأت کے ساتھ نہیں دے سکتے جب تک ہم روح القدس سے معمور نہیں ہوں گے، بلکہ میں بائبل کے مطابق اس بات کو کہنا چاہتا ہوں،
तमाम कलीसियाओं को कि जब तक कोई पानी और रूह से पैदा न होगा, यानी पानी का बपतिस्मा प्रोसेस के अंदर आकर और फिर रूह कुद्स का बपतिस्मा जो खुदावन से आसमान से बाप की तरफ से हमें मिलता है, जो बाइबल का तरीका है, और ये तरीका हमें मिलता है ईद पेंतिकोस्त के दिन पर जब रूह कुद्स नाज़िल हुआ। इब्तदाई जो कलीसिया थी 120 की जमात यरूशलेम के अंदर, और उस वक्त जब रूह कुद्स नाज़िल हुआ तो लोगों ने कुव्वत पाई। और यहाँ पर हम देखते हैं कि यूहन्ना की इंजील के 20वें बाब की 19वीं आयत के अंदर जी कि खुदाम यीशु मसीह जिंदा हो गए, मौत और कब्र पर फतह पाई, और यीशु मसीह के साथ 3.5 साल ये 12 शागिर्द रहे और हर लिहाज से सीखा। मगर हैरानगी की बात है कि जब यीशु मसीह जिंदा होने के बाद इनको मिलने आते हैं यरूशलेम के अंदर, तो वहाँ पर ये एक कमरे में बंद थे, लिखा है डर के मारे, डर के। तो रूह कुद्स तो हमें कुव्वत बख्शता है, हमारे डर को ख़त्म करता है, जुर्रत बख्शता है, पर रूह कुद्स उस वक्त उनके अंदर नहीं था। जी ऐसा ही है। उनके साथ हो सकता है, इर्द गिर्द के माहौल में हो सकता है, पर अंदर नहीं था। जब तक रूह कुद्स हमारे अंदर नहीं होगा, हम वो दलेरी नहीं पाएंगे जो बाइबल कहती है। जी ऐसा ही है। और यूहन्ना की इंजील के 14वें बाब के अंदर इस बात को हम देखते हैं, जब खुदा यीशु मसीह ने शागिर्दों को और उस भीड़ को जो उस पहाड़ के ऊपर थी, जब यीशु आसमान पर उठाए गए और उन्होंने कहा डरो नहीं, घबराओ नहीं, मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। और फिर लिखा है कि मैं बाप से एक दूसरा मददगार भेजूंगा। 16वीं आयत के अंदर यूहन्ना की इंजील के 14वें बाब के अंदर कि मैं बाप से एक दूसरा मददगार भेजूंगा, बख्शूंगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी रूह हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। आमीन। जब रूह कुद्स का बैप्टिज्म होगा, बहुत सारे लोग इसको कबूल नहीं करते, बहुत सारे चर्चेस कबूल नहीं करते, बहुत सारे बिलीवर्स रूह कुद्स के बैप्टिज्म को कबूल नहीं करते जी। मगर जब तक कोई पानी और रूह कुद्स के बैप्टिज्म से नई पैदाइश नहीं लेता, वो आसमान की बादशाहत में दाखिल नहीं हो सकता। ये कंडीशन लग गई है, बल्कि देख भी नहीं सकता। और हम इसको देखते हैं कि इमाल ही की किताब के पहले बाब की 5वीं आयत के अंदर वहाँ पर लिखा है, यीशु मसीह कहते हैं पहले तो तुमने यूहन्ना से पानी का बपतिस्मा लिया, अब थोड़े दिनों के बाद रूह कुद्स का बैप्टिज्म पाओगे। और फिर इमाल की किताब के 2 बाब के अंदर रूह कुद्स नाज़िल हुआ और वो कुव्वत से भर गए, और जब कुव्वत से भर गए तो फिर उनके अंदर जो पावर आई थी वो फिर अमाल ही की किताब के 2 बाब के अंदर आगे जाकर इतनी बड़ी भीड़ फकी फरीसियों की, यहूदियों की, सरदार काहिनों की, गैर अक़वाम की, उनके सामने चबूतरे पर खड़ा होकर पतरस जब खिताब करता है तो दलेरी के साथ वो बाइबल की मुनादी करता है कि यीशु ही खुदा का बेटा है। आमीन आमीन। ये रूह कुद्स की बात है। जब अंदर आएगा हम हकीकी गवाह होंगे दुआ करने में, कलाम सुनाने में। और फिर रूह कुद्स जो है गुनाह पर गलबा हासिल करने की बड़ी पावर है। जिसके पास रूह कुद्स का तजर्बा नहीं है, बैप्टिज्म नहीं है, वो बार बार गुनाह में गिरता है, गिरा ही रहता है। पर अगर किसी खादम या ईमानदार के पास रूह कुद्स के बैप्टिज्म का तजर्बा है, रूह उसके अंदर आ गया है, जब भी गुनाह आएगा वो उसे झिड़केगा और गलबा हासिल करेगा। ये हमें मजबूत करता है रास्तबाजी के अंदर। सो मेरे अजीज हो, रूह कुद्स का बैप्टिज्म हमारे लिए ज़रूरी है। और फिर आगे आगे जाकर रूह कुद्स ने उनको जैसे जैसे अपनी लपेट में लिया और रूह कुद्स के ताबे होकर पूरी दुनिया के अंदर यीशु मसीह के गवाह बने, जिसके सबब से आज और पिछला ज़माना और आइंदा ज़माना यीशु को जानेगा। दलेरी आई है। आज भी अगर हम माजरत के साथ बात करेंगे, जो आपने बात की थी कि इब्तदाई कलीसिया में बड़ा ज़ोर था जी, और वुसअत बड़ी स्पीड से थी, खुदा का काम बड़ी तेज़ी के साथ था। आजकल क्या है, इतना कुछ होने के बावजूद वो रिजल्ट हमें नज़र नहीं आता रास्तबाजी का और पाकीज़गी का।
اس میں فرق یہی ہے کہ اس وقت لوگ بغیر روح القدس کے منادی نہیں کرتے تھے. آج لوگ روح القدس کو لینا پسند نہیں کرتے. آج لوگ روح القدس کے بیپٹزم کو اگنور کرتے ہیں. مگر میرے عزیزو اس کے بعد ہم آسمان کی بادشاہی کے اس کے بغیر وارث نہیں ہو سکتے, کیونکہ یہ ہمیں تیار کرے گا, روح القدس تیار کرے گا. سو جب تک تمام خدام, تمام کلام سنانے والے, تمام خدا کے گواہ جو ہیں, جو کلیسیائیں ہیں, جب تک روح القدس کی پیروی میں نہیں آئیں گے, اس کے بیپٹزم میں نہیں آئیں گے, غیر زبانوں کے تجربے میں سے نہیں گزریں گے, ہم اس طرح سے جیسی ابتدائی کلیسیا نے قربانیاں دی اور اپنی جان دینے تک وفادار رہے, آج جب تک روح القدس ہمارے اندر نہیں ہوگا ہم یسوع کے جذبے کو اور اس کی گواہی کو پیش نہیں کر سکتے. ضروری ہے کہ ہم اس کو لیں تاکہ خود بھی آسمان کی بادشاہت میں داخل ہو اور خدا کے کام میں بھی وسعت پیدا ہو, اور یہ روح القدس ہی کر سکتا ہے. خدا آپ کو برکت دے. آمین. پریز دی لارڈ. میرا ایمان ہے کہ آپ مفصل طور پر اس بات کو سمجھ سکے ہیں کہ روح القدس کی کیوں ہمیں ضرورت ہے اور ابتدائی کلیسیا میں روح القدس کا کام کیسا رہا ہے. اعمال کی کتاب اس کے 24ویں باب کی 11ویں آیت کے اندر لکھا ہے, مگر یہ باتیں انہیں کہانی سی معلوم ہوئیں اور انہوں نے ان کا یقین نہ کیا. ہم بار بار اس لفظ کو وہاں پر دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس کا یقین نہ کیا, یعنی یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا یا اس کے ہونے کا وہ یقین ہی نہیں کر رہے ہیں. لیکن کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب ان کو روح القدس مل گیا, نہ صرف انہوں نے یقین کیا. رینہارڈ بونکی بڑا خوبصورت ٹائٹل سر اس کے لیے دیتے, وہ کہتے ہیں انبلیونگ بلیورز. یہ وہ ایماندار تھے جو ایمان ہی نہیں رکھتے تھے. جب تک روح القدس ہماری زندگی میں نہیں آئے گا ہم ایماندار ہوتے ہوئے بھی ایمان سے خالی رہیں گے. سو ہمیں اگر یسوع مسیح کے جی اٹھنے اور اس کی منادی کرنے اور آسمان پر ہونے اور دوبارہ آنے کی بات کہنی ہے تو اس کی جرت کے لیے ہمیں پاک روح ضروری ہے. اور پاک روح ہماری زندگیوں میں آئے گا, ہمیں جرت بخشے گا. اور میں نے جیسے پہلے کہا تھا, جس قدر اسٹرانگ فیلوشپ آپ کی پاک روح کے ساتھ ہوگی اسی قدر اسٹرانگ ریزلٹس آپ پروڈیوس کر پائیں گے. سو میرے عزیزوں ایک اور بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آئیں گے اور خدا کے خادم ریورنڈ ڈاکٹر سہیل سیمول صاحب سے جانیں گے مزید کچھ باتیں روح القدس کے تعلق سے. سو کہیں نہ جائیے, دیکھتے رہیے برکت ٹی وی. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں گاڈ از لو, اور آج کا پروگرام میرا ایمان ہے کہ آپ لوگوں کے لیے بہت بابرکت رہا ہے. پاورفل باتیں خدا کے خدام کے وسیلہ سے ہم سن رہے ہیں, اور روح القدس کو جاننا, سمجھنا, سیکھنا یقیناً خود میں ایک قوت رکھتا ہے, کیونکہ یہ قوت کا لباس ہمیں بخش دیتا ہے. آگے بڑھیں گے اور خدا کے خادم ریورنڈ ڈاکٹر سہیل سیمول صاحب سے جانیں گے. سر پلیز بتائیے گا, جب ہم بات کر رہے ہیں روح القدس ایک قوت ہے, اور پھر ہم نے سیکھا ہے کہ روح القدس پرانے عہد میں کام کرتا رہا ہے, نئے عہد میں کلیسیا کو اگر کسی نے زور بخشا ہے اور بڑے بڑے معجزات ہم نے لوگوں کے وسیلہ سے دیکھے ہیں, آج بھی وہ معجزات کر رہا ہے, ہم اس روح کو, پاک روح کو حاصل کیسے کر سکتے ہیں؟ پریز دی لارڈ. انیس آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. جی تھینک یو سر. میں ایک ریفرنس پڑھنا چاہتا ہوں, اس کے بعد پھر ہم اس بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. جی. اعمال 2 باب اس کی 38ویں آیت. پطرس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. یہاں پر قوت کی بات ہو رہی ہے. روح القدس ایک قوت ہے, اور اس قوت کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں, ہماری خدمت کچھ نہیں ہے, اور ہم بالکل ایسے ہی سمجھے جیسے
ہوا میں فائر جو ہے وہ کر رہے ہیں یا ہوا میں مکے مار رہے ہیں. کوئی سول وننگ کا کام نہیں، نہ معجزات، لوگ جیسے جاتے ہیں ویسے ہی واپس آ جاتے ہیں. اکثر ہم دیکھتے ہیں عبادات کے اندر کہ جیسے لوگ جاتے ہیں اپنی مشکلات مصیبتوں کو لے کر تقریباً ویسے کے ویسے ہی آ جاتے ہیں. یہ سر کی درد ٹھیک ہو جانا، یہ اور کوئی درد ٹھیک ہو جانا، یہ تو آپ پیناڈول سے بھی کھا کے ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں حقیقی طور پر خدا کا پاک روح وہ کام کرتا ہے جو ناممکن کام ہے، ان کو ہم معجزات کہتے ہیں. اب ہم رول کچھ کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ پہلی بات جو ہے آپ نے سنا، یہ قوت پانے کے 6 پہلو ہیں اور ان کا نمونہ خداوند کے کلام مقدس کے اندر دیا گیا ہے. پہلی بات توبہ کرنا، اور کلام مقدس کے اندر اس بات کو صاف اور واضح طور پر بیان کیا گیا ہے. گناہوں سے آپ باز آئیں اور خدا کا اقرار کریں، اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں خدا کے سامنے. اعمال 3 باب اس کی 19 میں لکھا ہے بس توبہ کرو اور رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور اسی طرح خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آئیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ تازگی آ جائے، فریشنس آ جائے، تو پھر آپ کو توبہ کرنا لازم ہے. اور اس بات کو یاد رکھیں، توبہ کے لیے ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ جی چینج آف ڈائریکشن ہے، سمت کی تبدیلی کا نام جو ہے وہ ہم اسے توبہ کہتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج یونانی زبان میں اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے میٹونویا. جی. اور میٹونویا کا مطلب ہے چینج آف مائنڈ، چینج آف بیہیویئر، چینج آف کریکٹر. اگر آپ کی سوچ تبدیل نہیں ہوئی آج تک تو میں سمجھتا ہوں میں ہوں یا میرے ساتھ ہم خدمت ہے یا آپ جتنے سن رہے ہیں، اگر آپ کی سوچ تبدیل نہیں ہوئی، اگر آپ کا بیہیویئر تبدیل نہیں ہوا، اگر آپ کی گفتار تبدیل نہیں ہوئی، تو پھر آپ نے ابھی تک حقیقی توبہ کی ہی نہیں. اس لیے آپ کو نئے سرے سے آج توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اپنے آپ کو جانچیں کلام کی روشنی میں، کلام کے سانچے میں کہ کیا میں نے واقعی حقیقی طور پر توبہ کی ہے. نمبر 2، خدا یسوع مسیح کو بطور شخصی نجات دہندہ قبول کرنا اور جاننا اور کہنا کہ خداوند میں تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہوں کیونکہ تو نے میرے لیے اپنی جان صلیب پر دے دی، خون بہایا، اور میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں. اور کلام مقدس کے اندر لکھا ہے جو اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے اور اس کو ترک کرتا ہے اس پر خدا کی رحمت ہوگی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی بلیسنگ، خدا کی مرسی آپ پر آئے، تو پھر آپ کو اپنے گناہوں کا اقرار کر کے حقیقی توبہ کرنے کی ضرورت ہے اور خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے کی ضرورت ہے. اعمال 16 باب اس کی 31ویں آیت میں لکھا ہے انہوں نے کہا خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا. خدا یسوع مسیح پر ایمان لانا سب سے اتم بات، اور ایمان لانے والوں کے درمیان معاوضے ہوں گے. اگر آپ خدا یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح میرا نجات دہندہ ہے، میرا شافی ہے، تو پھر حقیقی طور پر جب آپ اسے اپنے دل کے اندر دعوت دے دیتے ہیں کہ وہ آپ کے دل کے اندر آئے، تو اس بات کو یاد رکھیں جب خدا کا پاک روح آپ کے دل کے اندر سکونت کرتا ہے. ہم نے تو روح القدس کو، خدا یسوع مسیح کو وزٹر بنایا ہوا ہے. ہم اسے وزٹر کہتے ہیں. وزٹر کا کیا کام ہے؟ آ جاتا ہے اور چلا جاتا ہے، لیکن جو مالک ہوتا ہے وہ اس گھر کے اندر سکونت کرتا ہے. کیا میں نے اور آپ نے خدا یسوع مسیح کو اپنا حقیقی مالک بنایا ہوا ہے؟ کیونکہ روح القدس صرف اور صرف خدا یسوع مسیح کو جلال دینے کے لیے اس زمین پر موجود ہے، اور وہ وقت آنے والا ہے کہ روح القدس بھی جہاں سے آیا ہے واپس وہاں پر چلا جائے گا. خدا یسوع مسیح کے بدن ہونے کے لیے ہمیں دوسری بات بپتسمہ لینے کی ضرورت ہے. اور پہلا کرنتھیوں 12 باب 13 آیت میں لکھا ہے کیونکہ ہم سب نے خواہ یونانی ہوں، خواہ یہودی، خواہ غلام، خواہ آزاد، ایک ہی روح کے وسیلہ سے ایک بدن ہونے کے لیے بپتسمہ لیا اور ہم سب کو ایک ہی روح پلایا گیا ہے. اور مرکز 16:16 میں لکھا ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. باپ کے وعدے کے مطابق روح القدس نازل ہو چکا ہے. باپ نے عہد عتیق کے اندر یہ وعدہ کیا تھا اور وہ وعدہ جو ہے اب پورا ہو چکا ہے. اور اس بات کو یاد رکھیں، میں آپ کے سامنے خدا یسوع مسیح کو رول ماڈل کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں. خدا یسوع مسیح روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا، اور یہ بات
مجھے آپ کو سیکھنی جاننی ہے. جیسے بھائی کہہ رہے تھے کہ ہمیں گوشت اور خون سے نہیں بلکہ روح سے پیدا ہونے کی ضرورت ہے. اور خدا یسوع مسیح جو روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا, آج مجھے اور آپ کو بھی روح القدس کی قدرت سے پیدا ہونے کی ضرورت ہے. اور یہ ہے انسان کا نیا بن جانا. اب جو مسیح یسوع میں ہے وہ نیا مخلوق ہے. پرانی چیزیں جاتی رہیں, دیکھو ساری نئی ہوں گی. نئے آپ اس وقت ہوں گے, پرانی انسانیت اس وقت آپ کی زندگی سے, جسم سے خارج ہوگی جب آپ روح القدس کے ساتھ اپنا ریلیشن شپ جو ہے وہ بلڈ کریں گے, ایک تعلق کو بلڈ کریں گے. اگر آپ کا ریلیشن شپ روح القدس کے ساتھ نہیں ہے, اگر آپ روح القدس سے واقف نہیں ہیں, روح القدس کی شخصیت کو نہیں جانتے, اور افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ آج کلیسیوں کے اندر روح القدس کی تعلیم کو جو ہے وہ دیا نہیں جا رہا. دوسری بات جو ہے, خدا یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا. یہ لازم ہے. جب آپ کلام مقدس کے اندر لوکا 3 باب اس کی 22ویں اور 23ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر صاف اور واضح طور پر لکھا ہے خدا یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا. تو مجھے اور آپ کو بھی بپتسمہ لینے کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے خدا یسوع مسیح نے جب انہوں نے بپتسمہ لیا, تو کلام مقدس کے اندر لکھا ہے 22ویں آیت, لوکا 3 باب 22ویں آیت, اور روح القدس جسمانی صورت میں کبوتر کی مانند اس پر نازل ہوا, اور آسمان سے آواز آئی کہ تو میرا پیارا بیٹا ہے, تجھ سے میں خوش ہوں. روح القدس جو ہے خدا یسوع مسیح پر نازل ہوتا ہے. اور پھر اعمال 10:38 میں لکھا ہے, اور خدا نے یسوع مسیح کو روح القدس اور قدرت سے اس طرح نازل کیا کہ وہ ابلیس کے ہاتھوں وہ لوگ جو ظلم اٹھاتے تھے ان کو رہائی دیتا پھرا, ان کو چنگا کرتا رہا. اور پھر اگلی بات جو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں 23ویں آیت میں, جب یسوع خود تعلیم دینے لگا تو تقریباً اس کی عمر جو تھی وہ 30 سال تھی. 30 سال کی عمر میں تقریباً خدا یسوع مسیح نے اپنی منسٹری کا کام شروع کیا. آج اپنی زندگیوں پر ہر ایک شخص کو جو خاص طور پر خدمت کے اندر ہے, منسٹری کے اندر ہے, اگر وہ روح القدس سے خالی ہے تو یاد رکھیں وہ اپنا وقت ضائع کر رہا ہے, لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے. کیونکہ روح القدس کے بغیر نہ ہم سیکھ سکتے ہیں, نہ ہماری تربیت ہو سکتی ہے, نہ ہماری رہنمائی ہو سکتی ہے, اور نہ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. کیونکہ روح القدس کی قدرت جب میرے آپ کے ہم سب کے اندر آتی ہے تو وہی بندھن توڑتی ہے. پطرس کلام کر رہا ہے روح القدس کی قدرت سے, اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں, بھائیو ہمیں بتاؤ ہم کیا کریں, ہمارے دلوں پر چوٹ لگی ہے. اور اسی وقت 3000 لوگ جو ہیں وہ نجات پا جاتے ہیں, کلیسیا کے اندر شامل ہو جاتے ہیں. آج اگر خادم روح القدس کی قدرت سے معمور ہو جائیں تو کلیسیا کے اندر ایک تبدیلی آئے گی, ایک چینج آئے گا, اور کلیسیا نئے سرے سے بحال اور بیدار ہو جائے گی. خدا آپ سب کو برکت دے. آمین آمین. پریز دا لارڈ, پریز دا لارڈ. آپ دیکھ رہے ہیں خدا کے خادم اپنی بزرگی میں بھی جوانوں کی مانند کلام سنا رہے ہیں, اور یہ دلیری اور یہ زور پاک روح بخشتا ہے. کلام کہتا ہے اکاباں دے وانگر تینوں زور دے کے وہ تیری جوانی نو کردہ نیا ہے. میرے عزیزو, جو خدا کے خادم نے ابھی آپ کو کہا ہے, اور خاص طور پر میں خدام جتنے ہمیں سن رہے ہیں ان کو یہ کہنا چاہوں گا, اگر آپ کی زندگی میں کہیں بھی کوئی ایشوز ہیں جن کی وجہ سے پاک روح آپ سے رنجیدہ ہوتا ہے, یا آپ نے پاک روح کو رنجیدہ کر دیا ہے, آئیں بحال ہوں, آئیں معافی مانگیں, اور اپنے چرچز میں, اپنی کلیسیاؤں میں اس بات کے اوپر غور کرنا شروع کریں. آپ کے چرچ میں ہر شخص کو پاک روح سے بھرا ہوا ہونا چاہیے. اور اگر کلیسیاؤں میں پاک روح کا کام ابتدائی کلیسیا کی مانند ہو جائے گا, یقین کیجئے صرف سینئر پاسٹرز نہیں, آپ کے ڈیکنز اور آپ کے لیمینز بھی لوگوں پر ہاتھ رکھیں گے اور معجزات رونما ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ کو کہنا نہیں پڑے گا, آپ کے کردار سے, آپ کے جنرل گفتگو سے لوگ یسوع مسیح کو قبول کرنا شروع کریں گے, کیونکہ روح القدس آپ میں سے ہو کر کام کرے گا. ابھی وقت ہے ہم اپنی آنکھیں بند کریں گے, اپنے سر کو جھکائیں گے, اور آپ جتنے اس لمحے ٹی وی سکرین کے سامنے بیٹھے ہیں, آپ برکت ٹی وی دیکھ رہے ہیں, ضرور آپ اپنے آپ کو سبمٹ کیجئے, آپ سیرنڈر کیجئے, دے دیجئے, پاک روح کے تابع کیجئے. اور خدا کے خدام یہاں پر موجود ہیں, ابھی روح القدس آپ کو چھونے کو ہے, اور خدا کا روح آپ کی زندگیوں کے اندر نئے کام کرنے کو ہے. آپ کو ابتدائی
नई कलीसिया की मानिद रूह का लिबास मिलने को है, और ये पाक रूह आपके अंदर अजीब, अनोखी और नई तब्दीलियां लेकर आएगा, आपको दिलेरी बख्शेगा और आप खुदा के लिए बड़े काम करना शुरू करेंगे। सो मेरे अजीजों, आए, और अगर रूहुल कुद्स इस लम्हे आपको तहरीक दे रहा है, जरूर गैर जुबानों में दुआ करना शुरू कीजिए। आए, इस लम्हे उस प्रेजेंस को फील कीजिए जो यहाँ स्टूडियो में है, आपके घर में, आपकी जिंदगी के अंदर भी मौजूद है। आपकी बीमारी जाती रहेगी, तेरे हालात बदल सकते हैं, तू यकसर तब्दील हो सकता है। सिर्फ रूहुल कुद्स को अपनी जिंदगी में काम करने दे। यीशु के नाम से हम रूहुल कुद्स की गहरी हजूरी को इन जिंदगियों में, इन घरानों के अंदर दे देते हैं। यीशु के नाम से ए खुदा, तेरे लोग तेरे रूह से लबरेज हो जाएं, भर जाएं, और तेरा रूह इन रूहों के साथ मिलकर आहें भर भर के शफात करना शुरू करे, दुआएं करना शुरू करे। कलीसिया पाकिस्तान फिर से आंसुओं के साथ एक नई बेदारी को देखे, और ये बेदारी, ये नया जन्म रूहुल कुद्स से ही मुमकिन है। यीशु के नाम से बड़े काम को कर, एक अजीब मूव को जारी कर दे। इन नौजवानों में अपने जलाल को जाहिर कर, इन बेटियों की जिंदगियों में अपने जलाल को जाहिर कर। ये बच्चे पाक रूह से भर कर तेरी खिदमत करना शुरू करें, और कलीसिया पाकिस्तान रूह के लिबास से लबरेज होकर भर कर इस पूरे मुल्क के अंदर इंजील की खुशखबरी को, जिंदगी को फैलाने का बाइस हो जाए। तेरा शुक्र करते हैं, हम रूह की ताकत से तमाम बीमारियों को, हर तरह की मूजी मर्ज को जो अभी तेरे लोगों की जिंदगियों में है, हम निकल जाने का, छोड़ने का हुक्म देते हैं। बदरू हो, यीशु के नाम से छोड़ो इन बदनों को, निकलो इन जिंदगियों से। यीशु का जलाल इन बदनों को, इन घरानों को, इन जिंदगियों को घेरे। प्रेज द लॉर्ड। रुजुम्बश करता है, तू काम कर, यीशु के नाम से नया कर। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, यीशु के नाम में आमीन, आमीन, आमीन। मेरा ईमान है आप लोगों ने आज कसरत से बरकत पाई है। सो प्लीज़ हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, ज़रूर अपनी टेस्टिमनीज़ और अपनी गवाहियाँ हमारे साथ शेयर कीजिएगा, जो मौजज़ा अभी आपने पाया है। और अगर आपने अभी राइट नाउ गैर ज़ुबान का तजुर्बा हासिल किया है, वो भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये नंबर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, इनको इस्तेमाल करें। हमारे प्रेयर वॉरियर्स 24 घंटे आपके लिए मौजूद हैं, वो आपके लिए शब व रोज़ दुआ कर रहे होते हैं। आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट हमें ज़रूर इरसाल कर सकते हैं, रिकॉर्ड करवा सकते हैं। हर जुमेरात की शाम और हर इतवार की सुबह हाउस ऑफ प्रेयर आसिफ टाउन में आप तशरीफ़ लाकर खुद अपने मौजज़ा को रिसीव कर सकते हैं, खुदा के कलाम को ले सकते हैं, और खुदा का कलाम हमेशा ज़िंदगियों को बदल देता है। मेरे अजीज़ों, आप बरकत टीवी के साथ अपनी पार्टनरशिप को इस्टेब्लिश कीजिए, और ज़रूर बरकत टीवी को माली और दुआइया तौर पर अपनी कुव्वत शेयर करते रहें, ताकि बरकत टीवी इसी तौर से पूरी दुनिया के अंदर खुदा के कलाम की तशहीर का बाइस होता चला जाए। खुदावंद आपको बरकत दे। सर, थैंक यू सो मच, आपने वक्त में से वक्त निकाला है, आपके लिए भी सर शुक्रिया। और मेरा ईमान है कि आज आप लोगों का आना बरकत टीवी की तमाम ऑडियंस के लिए बाइस से बरकत हुआ है। आमीन। एक नए प्रोग्राम में नए मेहमानों के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी। देखते रहिए बरकत टीवी।